बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। पाकिस्तान से 10,000 फाइटर्स अफगानिस्तान में दाखिल। अशरफ गनी हुकूमत ने लगाया इल्जाम, कहा पाकिस्तानी एयरफोर्स तालिबान की मदद कर रही है। इमरान खान ने अफगान हुकूमत के इल्जामात रद्द कर दिए, कहा अमन के लिए सबसे ज्यादा कुर्बानियां पाकिस्तान ने दी हैं। कंधार में लड़ाई के दौरान इंडियन फोटो जर्नलिस्ट दानिश सिद्दीकी हलाक। तालिबान और सरकारी फौज के दरमियान फायरिंग की जद में आ गए। काबुल हुकूमत से ज्यादा बासलाहियत हैं, कब्जा किए गए इलाकों में आम जिंदगी मुतासर नहीं हुई, तालिबान ने किया दावा। चाइनीज वर्कर्स की हलाकत पर बीजिंग और इस्लामाबाद में तनाव। सरकारी अखबार ने कहा पाकिस्तान जिम्मेदारों को सजा नहीं देगा तो चाइनीज मिसाइल कार्रवाई करेंगे। यूरोप के कई मुल्कों में सैलाब, 120 से ज्यादा हलाक। जर्मनी बुरी तरह मुतासिर। कई मुल्कों में कोविड की तीसरी लहर शुरू। नीति आयोग ने कहा अगले 100 दिन अहम हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा उत्तर प्रदेश की कन्वर यात्रा का फैसला वापस लिया जाए। 12 से 18 साल की उम्र के लिए वैक्सीन जल्द दस्तयाब होगी। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील। सबसे पहले बात तालिबान की। अफगानिस्तान के तालिबान ने कहा है कि वो हुकूमत चलाने के मामले में काबुल की मौजूदा हुकूमत से ज्यादा बासलाहियत हैं। तालिबान के एक तर्जुमान ने यह बात बताई। उन्होंने ये बात साफ की कि अफगानिस्तान पड़ोसी मुल्कों के लिए दुश्मनियों का मरकज नहीं बनेगा। उन्होंने ये बात एक ऐसे वक्त कही जब अमरीका और नेटो फौजें अफगानिस्तान से बाहर निकल रही हैं। सऊदी अरब के एक अखबार को इंटरव्यू देते हुए तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने कहा कि दर्जनों जिले रोजाना तालिबान के हाथ लग रहे हैं। हालांकि अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के पास हथियार और गोला बारूद है। पिछले 2 हफ्तों में तालिबान ने ईरान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, चाइना और पाकिस्तान की सरहदों के करीब कई इलाकों पर कब्जा किया है। उन्होंने बताया कि सरहदी इलाकों में जहां पर तालिबान ने कब्जा किया है, लोगों और सामान के आने जाने पर कोई पाबंदी नहीं है और बिजनेस मामूल के मुताबिक हो रहा है। तालिबान के तर्जुमान ने कहा कि स्कूल्स, दफ्तर और कारोबारी इदारे खुले हैं और उन्हें काम करने दिया जा रहा है। उन्होंने यूनाइटेड नेशंस और दूसरे आलमी इदारों और मुल्कों से कहा कि वो तालिबान की माली मदद करें। अफगानिस्तान में एक इंडियन फोटो जर्नलिस्ट दानिश सिद्दीकी हलाक हो गए हैं। अफगानिस्तान के टोलो न्यूज़ चैनल ने ओहदेदारों के हवाले से बताया कि वो कंधार के स्पिन बोल्दक में लड़ाई के दौरान हलाक हुए। इस बारे में और ज्यादा तफसीलात सामने नहीं आई हैं। कुछ दिन पहले तालिबान ने पाकिस्तानी सरहद के करीब स्पिन बोल्दक पर कब्जा किया था, तब से लड़ाई हो रही है। दानिश सिद्दीकी एक आलमी इनाम हासिल करने वाले फोटो जर्नलिस्ट हैं। वो अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस और तालिबान के दरमियान फायरिंग के तबादले की जद में आ गए।
افغان سفیر فرید مومن زادے نے اس واقعے پر ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ انہیں اپنے دوست دانش صدیقی کی ہلاکت پر بہت افسوس ہے۔ 2 ہفتے پہلے انہیں کابل میں ایک ذمہ داری دی گئی تھی۔ سفیر نے دانش کے گھر والوں اور نیوز ایجنسی رائٹرز سے فون پر بات چیت کرتے ہوئے افسوس کا اظہار کیا۔ دانش رائٹر کے لیے کام کرتے تھے۔ ٹولو نیوز ایجنسی نے بتایا کہ اس واقعے میں افغان فورسز کے کمانڈر صادق کرزئی بھی ہلاک ہوئے۔ ایک افغان کمانڈر نے رائٹر کو بتایا کہ صدیقی جمعے کو ہلاک ہوئے۔ وہ افغان سیکیورٹی فورسز اور طالبان کے درمیان لڑائی کا کوریج کر رہے تھے۔ افغان سیکیورٹی فورسز اور طالبان کے درمیان قندھار کے اسپن بولدک علاقے پر کنٹرول کے لیے لڑائی ہو رہی ہے۔ بتایا گیا کہ فائرنگ کے تبادلے میں آنے کی وجہ سے وہ بری طرح زخمی ہو گئے تھے۔ انہوں نے حالیہ عرصے میں افغانستان سے کئی تصویریں بھیجی تھیں۔ صدیقی رائٹر کی اس ٹیم میں شامل تھے جس نے بنگلہ دیش کے ریفیوجیوں یعنی روہنگیا ریفیوجیوں کے کوریج کے لیے پولیٹزر انعام حاصل کیا تھا۔ دہلی کے 2020 کے فسادات کے دوران ان کی تصویریں بھی کافی وائرل ہوئی تھیں۔ کووڈ-19 کی دوسری لہر کے دوران تباہی کی تصویروں کے لیے بھی ان کی کافی تعریف کی گئی تھی۔ جمعے کو طالبان اور افغان فورسز کے درمیان اسپن بولدک پر کنٹرول کے لیے لڑائی ہوتی رہی۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ درجنوں طالبان فائٹرز کا سرحد کے قریب پاکستان کے ایک ہاسپٹل میں علاج کیا جا رہا ہے۔ ایک طالبان فائٹر نے چمن سرحد پر پاکستانی علاقے میں بتایا کہ ہمارا ایک ساتھی مارا گیا ہے اور درجنوں ساتھی زخمی ہیں۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے واٹس ایپ پر بتایا کہ دوستم کے فائٹرز باہر نکل رہے ہیں اور ایئرپورٹ کی طرف جا رہے ہیں۔ اسپن بولدک کے مقامی لوگوں نے بتایا کہ طالبان اور فوج کے درمیان سرحدی ٹاؤن کے اصل بازار پر کنٹرول کے لیے لڑائی ہو رہی ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے افغان حکومت کی طرف سے لگائے گئے الزامات رد کر دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان کی صورتحال کے لیے پاکستان کو ذمہ دار ٹھہرانا ناانصافی ہے۔ کوئی ملک افغانستان میں امن کے لیے سب سے زیادہ کوششیں کر رہا ہے تو وہ پاکستان ہے۔ عمران خان نے کہا کہ جب ہم کہہ رہے تھے کہ طالبان سے بات چیت کی جائے تب بات چیت نہیں کی گئی، اب طالبان جیت رہے ہیں تو بات چیت کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں امن کے لیے سب سے زیادہ قربانیاں پاکستان نے دی ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ جب افغانستان میں 1.5 لاکھ نیٹو سپاہی تھے اسی وقت طالبان سے بات چیت کرنی چاہیے تھی۔ اس سے پہلے افغانستان کے صدر اشرف غنی نے ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے الزام لگایا کہ پاکستان سے کوئی 10,000 فائٹرز افغانستان میں داخل ہوئے۔ تاشقند میں جاری کانفرنس کے موقع پر انہوں نے یہ بات کہی۔ اس کانفرنس میں عمران خان بھی حصہ لے رہے ہیں۔ اس دوران افغانستان کے نائب صدر نے دعویٰ کیا کہ پاکستان ایئر فورس بعض علاقوں میں طالبان کو ایئر سپورٹ دے رہی ہے۔ افغانستان کے نائب صدر امراللہ صالح نے ٹویٹ کیا کہ پاکستان ایئر فورس نے افغان فوج کو وارننگ دی ہے کہ اسپن بولدک سے طالبان کو ہٹانے کے کسی بھی قدم کو ناکام بنایا جائے گا۔ ان الزامات کا جواب دیتے ہوئے پاکستان کے دفتر خارجہ نے کہا کہ ایسے بیانات سے افغانستان میں بحران کا حل تلاش کرنے کی پاکستان کی کوششوں کو دھکا لگے گا۔ انڈیا کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے تاشقند میں ہونے والی کانفرنس میں حصہ لیا۔ اس سے پہلے انہوں نے دوشنبے میں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی افغان کانٹیکٹ گروپ کی میٹنگ میں حصہ لیا۔ جے شنکر نے افغانستان کی صورتحال پر انڈیا کی تشویش سے باہر کی دنیا کو واقف کرایا۔ جے شنکر نے اپنے خطاب میں کہا کہ معاشی ترقی اور خوشحالی امن اور سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ ایران نے افغانستان میں لڑائی کے درمیان جھڑپیں ختم کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ایک عہدیدار سید رسول موسوی نے کہا کہ ایران بات چیت کے ذریعے حل چاہتا ہے۔ انہوں نے کابل میں افغان امن کونسل کے چیف عبداللہ سے ملاقات کرتے ہوئے یہ ریمارکس کیے۔ انہوں نے یہ بات دہرائی کہ ایرانی عوام اور حکومت افغانستان میں لمبے عرصے سے جاری لڑائی ختم کرنا چاہتے ہیں۔ عبداللہ نے اس موقع پر افغانستان میں امن کے عمل کے لیے تائید پر ایران کا شکریہ ادا کیا۔ پاکستان میں ایک بس میں دھماکے سے چائنیز ورکرز کی ہلاکت کے بعد اسلام آباد اور بیجنگ کے درمیان تناؤ پیدا ہو گیا۔ اس واقعے میں 9 چائنیز ورکرز ہلاک ہوئے۔ اس کے علاوہ 4 پاکستانی بھی مارے گئے۔ یہ بس ایک دھماکے کے بعد ندی میں گر پڑی۔ چائنا کی حکومت نے پاکستان سے کہا ہے کہ وہ چائنیز ورکرز کی ہلاکت کے لیے ذمہ دار دہشت گردوں کو سخت سزا دے۔ یہ بھی وارننگ دی گئی کہ اسلام آباد دہشت گردوں کا صفایا نہیں کرتا ہے تو چائنا اپنے میزائلز کو حرکت میں لائے گا۔ چائنا نے سی پیک پروجیکٹ کے تحت پاکستان میں بھاری انویسٹمنٹ کیا ہے۔ چائنا کے سرکاری اخبار گلوبل ٹائمز میں یہ وارننگ دی گئی۔
اخبار کے ایڈیٹر ان چیف نے لکھا کہ اس حملے کے پیچھے بزدل دہشت گرد ہیں جو اب تک سامنے نہیں آئے ہیں، لیکن یقیناً انہیں ڈھونڈا جائے گا اور ان کا صفایا کیا جائے گا۔ اگر پاکستان اس لائق نہیں ہے تو اس کی مرضی سے چائنا کی میزائلز اور اسپیشل فورسز کو حرکت میں لایا جائے گا۔ پاکستانی عہدیداروں نے کہا کہ ایک گیس لیک ہونے کی وجہ سے یہ دھماکہ ہوا۔ اس بس میں تقریباً 40 چائنیز انجینئرز اور دوسرے سٹاف سوار تھے جو ایک ہائیڈرو پاور ڈیم کی سائٹ پر جا رہے تھے۔ یہ سائٹ خیبر پختونخوا صوبے میں ہے۔ یورپ کے کئی علاقوں میں بارش اور سیلاب کی وجہ سے زبردست تباہی آئی ہے۔ کم سے کم 130 لوگوں کے ہلاک ہونے کی تصدیق کی گئی ہے اور سینکڑوں لوگ اب بھی لاپتہ ہیں۔ زیادہ تر موتیں جرمنی میں ہوئی ہیں۔ مرنے والوں کی تعداد اور زیادہ بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ابھی ریسکیو کام جاری ہے۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ کئی لاشیں اب تک نہیں ملی ہوں گی۔ جرمنی میں مرنے والوں کی تعداد 105 سے زیادہ بتائی گئی ہے۔ جرمنی اور ویسٹ یورپ کے دوسرے ملک بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ بتایا گیا کہ جرمنی میں 1300 سے زیادہ لوگ لاپتہ ہیں جنہیں ڈھونڈنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جرمن چانسلر اینجلا مرکل نے سیلاب کو ایک تباہی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو کئی برسوں کے زبردست سیلاب اور تباہی کا سامنا ہے۔ بیلجیم میں 15 سے زیادہ موتیں ہوئیں۔ لگزمبرگ اور نیدرلینڈز میں بھی ہزاروں لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچایا گیا ہے۔ ایکسپرٹس نے اس سیلاب اور بارش کے لیے موسمی تبدیلیوں کو وجہ قرار دیا۔ اس دوران اینجلا مرکل نے کہا کہ وہ موسمیاتی تبدیلی کے خلاف لڑائی کی پابند ہیں۔ سوئٹزرلینڈ میں بھی بارش اور سیلاب سے تباہی آئی ہے۔ جرمنی میں رائن لینڈ اور آس پاس کی ریاستیں متاثر ہوئی ہیں۔ جرمن عہدیداروں نے بتایا کہ ہزاروں لوگ بے گھر ہوئے ہیں۔ فرانس کے بعض حصے بھی متاثر ہوئے۔ رائن لینڈ کے گورنر نے بتایا کہ یہ سانحہ گلوبل وارمنگ سے نمٹنے کی کوششوں کو تیز کرنے کی ضرورت کو ظاہر کرتا ہے۔ اینجلا مرکل نے جو واشنگٹن کے دورے پر ہیں تباہی کی شدت پر حیرت کا اظہار کیا۔ وائٹ ہاؤس میں خطاب کرتے ہوئے اینجلا مرکل نے کہا کہ ہزاروں لوگوں کو اچانک اس تباہی کا سامنا کرنا پڑا۔ یورپی یونین نے کہا ہے کہ وہ جرمنی اور متاثرہ ملکوں کی مدد کے لیے تیار ہے۔ یورپی کمیشن کی صدر ارسولا وین ڈیر نے کہا کہ ان کی ہمدردیاں بیلجیم، جرمنی، لگزمبرگ اور نیدرلینڈز کے متاثرین کے ساتھ ہے۔ انہوں نے کہا کہ متاثرہ ملک یورپی یونین کے سول پروٹیکشن میکانزم کی مدد لے سکتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ کو مڈل ایسٹ لیے چلتے ہیں۔ یمن کے باعدہ صوبے میں حوثی فوج کے ایک آپریشن میں 350 ملیٹنٹس اور سعودی عرب کی تائید رکھنے والے فائٹرز ہلاک ہو گئے۔ حوثی فوج کے ترجمان یحییٰ ساری نے یہ بات بتائی۔ دارالحکومت صنعاء میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یمنی فورسز نے آپریشن نصر المبین شروع کیا جس کے دوران کئی کامیابیاں حاصل کی گئیں۔ مرنے والوں میں القاعدہ اور آئسس کے کئی فائٹرز شامل ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ سینکڑوں فائٹرز فرار ہو گئے۔ لبنان کے وزیر اعظم سعد حریری استعفے کا من بنا رہے ہیں۔ ایک رپورٹ میں یہ بات کہی گئی ہے۔ اگر یہ خبر صحیح ہے تو لبنان ایک اور بحران کا شکار ہو سکتا ہے۔ ملک میں کئی مہینوں سے استحکام نہیں ہے اور بحران پایا جاتا ہے۔ لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں۔ اس دوران فرانس نے لبنان کی مدد کے لیے ایک ڈونرز کانفرنس کا اعلان کیا۔ اس کانفرنس میں امید ہے کہ کئی ملین ڈالرز جمع کیے جائیں گے۔ ایجپٹ کے صدر عبد الفتاح السیسی نے ایتھوپیا کو وارننگ دی ہے کہ ایجپٹ کی پانی کی تقسیم ایک ریڈ لائن ہے۔ کئی مہینوں سے اس مسئلے پر دونوں ملکوں کے بیچ تناؤ چل رہا ہے۔ اس دوران ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایران نئے صدر کی ذمہ داری سنبھالنے کی مدت شروع ہونے تک نیوکلیئر ڈیل پر بات چیت بحال نہیں کرے گا۔ یہ بات چیت آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں ہو رہی ہے۔ نئے صدر ابراہیم رئیسی اگست میں ذمہ داری سنبھالنے والے ہیں۔ ترکی اور اسرائیل نے اپنے تعلقات کو بہتر بنانے سے اتفاق کیا ہے۔ کئی برسوں سے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات میں کھٹاس دیکھی جا رہی تھی۔ حال ہی میں ترکی کے صدر طیب ایردوان اور اسرائیل کے نئے صدر کے بیچ ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی۔ اس بات چیت کے پس منظر میں ترکی کی حکمراں اے کے پارٹی نے بتایا کہ مسائل حل کرنے کے لیے ایک فریم ورک سے اتفاق کیا گیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کووڈ 19 کی۔ حکومت نے کووڈ 19 کی تیسری لہر کے اندیشوں کے بیچ کہا ہے کہ اگلے 100 دن کافی اہم ہیں۔ نیتی آیوگ کے صحت سے متعلق رکن وی کے پال نے کہا کہ دنیا تیسری لہر کی طرف بڑھ رہی ہے۔ WHO نے جمعرات کو ایک وارننگ جاری کرتے ہوئے کہا تھا کہ دنیا تیسری لہر کے شروعاتی مرحلے میں ہے۔ جمعے کو پال نے کہا کہ نارتھ اور ساؤتھ امریکہ کے علاقوں کو چھوڑ کر WHO کے تمام علاقوں کی صورتحال اچھی سے خراب اور خراب سے بہت خراب ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی اسے ایک وارننگ قرار دیا ہے۔ وزارت صحت کی بریفنگ کے دوران پال نے یہ وارننگ دی۔
इंडिया में पिछले 24 घंटों के दौरान 38,949 नए कोविड केस पाए गए। सुबह 8 बजे जारी अपडेट में कहा गया कि 542 नई मौतें हुई। एक्टिव केसेस घटकर 4,30,422 हो गए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने 6 रियासतों के चीफ मिनिस्टर्स के साथ एक मीटिंग की और कोविड-19 की सूरत हाल का जायजा लिया। इस मौके पर मोदी ने कहा कि वबा को रोकने के लिए टेस्टिंग, ट्रैकिंग, ट्रीटमेंट और वैक्सीनेशन को अहमियत देनी चाहिए। मोदी ने बाज़ रियासतों में कोविड केसों में इजाफे पर फिक्रमंदी का इजहार किया। उन्होंने जिन 6 रियासतों के चीफ मिनिस्टर से बातचीत की उनमें तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा, महाराष्ट्र और केरला शामिल है। उन्होंने माइक्रो कंटेनमेंट जोन्स बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया और तीसरी लहर को रोकने के लिए तमाम ज़रूरी कदम उठाने की बात की। वबा शुरू होने के बाद से मोदी मुसलसल चीफ मिनिस्टर्स के साथ इस तरह की मीटिंग्स कर रहे हैं। मरकजी हुकूमत ने कहा है कि 12 से 18 साल की उम्र के बच्चों के लिए जायडस कैडिला की कोविड-19 वैक्सीन जल्द अवेलेबल होगी। इस वैक्सीन को मंजूरी का अमल जारी है। मंजूरी हासिल होते ही 5वीं वैक्सीन बन जाएगी जो इंडिया में अवेलेबल है। हुकूमत ने दिल्ली हाई कोर्ट को बताया कि जायडस कैडिला ने 12 से 18 साल की उम्र के लोगों पर अपने तजुर्बात पूरे कर लिए हैं और इजाज़त हासिल करने की एक दरख्वास्त दाखिल की है। मरकजी हुकूमत ने कहा है कि ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ने 2 से 18 साल की उम्र के 200 से ज़्यादा वॉलंटियर्स को कोवैक्सीन के तजुर्बात की इजाज़त दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने कोविड-19 की मौजूदा सूरत हाल पर फिक्रमंदी का इजहार करते हुए सेहत और ज़िंदगी के हक़ को सबसे अहम करार दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश हुकूमत को इस साल कन्वर यात्रा की इजाज़त देने के फैसले पर दोबारा गौर करने के लिए पीर तक की मोहलत दी। जस्टिस आरिफ नरीमन ने कहा कि हम सब इंडिया के शहरी हैं। आर्टिकल 21 सब पर लागू होता है जिसका ताल्लुक ज़िंदगी के हक़ से है। उत्तर प्रदेश हुकूमत 100% यात्रा की इजाज़त नहीं दे सकती। इस मामले पर पीर को सुनवाई होगी। रशिया का एक मुसाफिर हवाई जहाज साइबेरिया में लापता हो गया है। इस जहाज पर 17 लोग सवार थे। इंटरफैक्स न्यूज़ एजेंसी ने ये बात बताई। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में जुमे की सुबह एक एनकाउंटर में लश्कर-ए-तैयबा के 2 मिलिटेंट्स हलाक हो गए। एक सिक्योरिटी अहदेदार ने बताया कि एक खबर पर पुलिस और सीआरपीएफ की ज्वाइंट टीम ने कोऑर्डिनेट सर्च ऑपरेशन शुरू किया जिसके दौरान ये एनकाउंटर हुआ। जम्मू कश्मीर में इस तरह के एनकाउंटर्स तकरीबन हर रोज हो रहे हैं। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। पाकिस्तान से 10,000 फाइटर्स अफगानिस्तान में दाखिल। अशरफ गनी हुकूमत ने लगाया इल्जाम, कहा पाकिस्तानी एयरफोर्स तालिबान की मदद कर रही है। इमरान खान ने अफगान हुकूमत के इल्जामात रद्द कर दिए, कहा अमन के लिए सबसे ज्यादा कुर्बानियां पाकिस्तान ने दी हैं। कंधार में लड़ाई के दौरान इंडियन फोटो जर्नलिस्ट दानिश सिद्दीकी हलाक। तालिबान और सरकारी फौज के दरमियान फायरिंग की जद में आ गए। काबुल हुकूमत से ज्यादा बासलाहियत हैं। कब्जा किए गए इलाकों में आम जिंदगी मुतासर नहीं हुई, तालिबान ने किया दावा। चाइनीज वर्कर्स की हलाकत पर बीजिंग और इस्लामाबाद में तनाव। सरकारी अखबार ने कहा पाकिस्तान जिम्मेदारों को सजा नहीं देगा तो चाइनीज मिसाइल कार्रवाई करेंगे।
यूरोप के कई मुल्कों में सैलाब, 120 से ज्यादा हलाक, जर्मनी बुरी तरह मुतासिर। कई मुल्कों में कोविड की तीसरी लहर शुरू, नीति आयोग ने कहा अगले 100 दिन अहम हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा उत्तर प्रदेश की कन्वर यात्रा का फैसला वापस लिया जाए, 12 से 18 साल की उम्र के लिए वैक्सीन जल्द दस्तयाब होगी। ये थी आज की खबरें। शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।